بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير برهانه جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأزاليل أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار کفران نے نعمت کے عنوان پر دوسری تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. آج گزشتہ تمہیدی تذکرے کے بعد یہ ضروری ہے کہ عنوان پر راست گفتگو شروع ہو جائے. سب سے پہلے تعریف نعمت ہے کہ خود نعمت کی تعریف کیا ہے. ہمیشہ یاد رکھیے کہ یہ قرآن مجید کا طریقہ استدلال ہے کہ کسی امر کے متعلق قرآن نے کہیں گفتگو کی اور کسی کا تعارف کروانا چاہا تو قرآن نے پہلے اس کی ضد کو پہچانوایا. جیسے اگر قرآن مجید نے یہ کہا کہ مسلم تو تعریف مسلم کو سمجھانے کے لیے قرآن نے اس کی ضد کو بتلایا ام نجعل المسلمین کالمجرمین, کیا مجرم اور مسلم برابر ہیں؟ تو اب مسلم کی تعریف یہ نکلی کہ جو مجرم نہ ہو. فنجعل المسلمین کالمجرمین, اب مسلم کی تعریف یہ ہے کہ مجرم نہ ہو. لیجیے تعریف بالکل آسان ہو گئی. بالکل اسی طرح قرآن نے کہا ام نجعل المتقین کالفجار, اب متقی کی تعریف ہے.
کہ متقی اور فاجر دونوں برابر ہیں، تو اس کے معنی یہ کہ متقی کی ضد ہے فاجر، فجور کرنے والا، تو وہ متقی جو فاجر نہ ہو، جو فاجر نہ ہو وہ متقی ہے۔ تو متقی کی تعریف یہ ہے، تقوی کی تعریف یہ ہے کہ فسق و فجور نہ ہو۔ بالکل اسی طرح قرآن مجید نے کہا کہ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے دونوں برابر ہیں؟ تو علم کی تعریف کی ضد کو بتلا کر کے پہلے جہل کو سمجھو کہ جو علم نہیں رکھتا ہے وہ کون ہے۔ جہل سمجھ میں آئے تو علم سمجھ میں آئے۔ اور اس کے بعد ارشاد ہوا هل تستوي الظلمات والنور، کہ اندھیرے اجالے برابر ہیں؟ تو نور کی تعریف کو اگر کوئی سمجھنا چاہے تو پہلے ظلمت کو سمجھے کہ اندھیرا کیا ہے، تاکہ نور سمجھ میں آئے۔ بالکل اسی طرح اب نعمت کے سلسلے میں آپ کو سمجھنا ہے کہ نعمت کی تعریف کیا ہے اور نعمت کی ضد کیا ہے۔ اور ظاہر ہے کہ قرآن ہو یا نص معصوم ہو، جب گفتگو کی جائے تو اس کو محفوظ رکھنے کی کوشش کیجئے، کیونکہ ہم راست اب عنوان پر گفتگو کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے یہ بات جان لیجئے کہ نعمت کی جمع ہے نعم۔ نعم نعمت کی ضد ہے نقمت، نون قاف میم تے، نقمت۔ نعمت عطا، نقمت سزا، نعمت دین، نقمت سلب، چھین لینا۔ مستشرقین یورپ نے دونوں لفظوں کو اپنی لغت میں بیان کیا، مگر یہ کہ نعمت کے سلسلے میں ان سے غلطی ہوئی۔ اپنے عربی لغت میں ان مستشرقین نے، لیکسیکوگرافرز نے، نعمت کا ترجمہ کیا بینیفٹ۔ کل گفتگو ہو رہی تھی کہ بینیفٹ صحیح ترجمہ نہیں ہے، اس لیے کہ کسی نہ کسی حق کی بنا پر کوئی بینیفٹ پیدا ہوتا ہے کہ میں نے یہ بینیفٹ حاصل کیا، میں نے یہ فائدہ حاصل کیا۔ نعمت کا مفہوم اس سے بلند ہے۔ قرآن مجید کے الفاظ ایسے نہیں ہیں کہ اس کا کسی زبان میں بھی ترجمہ ہو سکے اور وہ ترجمہ اس حق کو ادا کر سکے، قرآن کے اس حق کو ادا کر سکے۔ جیسے مثال میں رب، رب رے اور بے دو حرف ہیں۔ اب اس کا ترجمہ کیا لارڈ، لارڈ آف ورلڈ، رب العالمین، لارڈ آف ورلڈ۔ واقعہ یہ ہے کہ رب کا کوئی ہم معنی اور ہم مفہوم لفظ دنیا کی کسی زبان میں نہیں پایا گیا۔ دو حرفوں کا یہ لفظ ہے، یعنی رب، رب خلق کرے، پالے، بڑھائے، نمو دے، تربیت کرے، مزاحمتوں کو ہٹائے، ملائمتوں کو تیار کرے اور کمال تک پہنچائے، یہ سب ربوبیت ہے۔ اور اس کو کوئی لفظ لارڈ ہو یا کوئی اور لفظ ہو کیری نہیں کرتا، یہ میسیج کو کیری نہیں کرتا۔ بالکل اسی طرح نعمت کا ترجمہ بینیفٹ کیا گیا، یہ غلط ہے، اور جو جہاں بھی قرآن مجید میں یہ ترجمہ ہوا ہے وہ غلط ہے۔ تو اب نعمت ہے اور ضد نقمت، نون قاف میم۔ نعمت کی جمع نعم، نقمت کی جمع نقم۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ آج شب جمعہ ہے، اور ظاہر ہے کہ مصروف رہنے والے آج دعائے کمائل پڑھتے ہیں۔ دعائے کمائل میں آغاز میں بھی اور انجام میں بھی یہ دونوں لفظوں کو استعمال کیا ہے تاکہ آپ کو ضدیں معلوم ہوں۔
اللهم اني اسالك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء. یہ آگے بڑھتے ہوئے جب آپ دوسرے جملے پہنچے, اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل اسم, پروردگار میرے ان گناہوں کو بخش دے جو انسانیت کے پردوں کو چاک کر دیتے ہیں. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل اسم, اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم, پروردگار میرے ان گناہوں کو بخش دے جو بلاؤں کو طلب کرتی ہیں اور جس سے سزائیں نازل ہوتی ہیں. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم, پروردگار میرے ان گناہوں کو بخش دے جو نعمتوں کو بدل دیتے ہیں. یہ نعم ہے یہ نقم ہے, یہ نعمت ہے یہ نقمت ہے. یہاں سے آپ نے دعائے کمیل کو شروع کیا, اب دعائے کمیل کے خاتمے پر پہنچے, آخری جملے یا سری اور رضا, اے جلدی راضی ہو جانے والے, اغفر لمن لا یملک الا الدعاء فانک فعال لما تشاء, یا من اسمه دواء وذکره شفاء وطاعته غناء, ارحم من رأس مولہ الرجاء وصلاح البکاء, یا سابغ النعم یا دافع النقم. آپ نے دیکھا یہ دونوں لفظوں کا مولا نے پھر استعمال کیا آغاز دعائے کمیل میں, اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم, اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. وہ برات استحلال ہے, دعا ختم ہوئی اسی پر. یا سری الرضا, اے جلدی راضی ہو جانے والے, اے میرے ایک ایک سجدے کو انابت اور استغفار کی منزل پر پہنچانے والے, اے میری توبہ کو گناہوں کے بعد قبول کرنے والے, اے سریع رضا, اغفر لمن لا یملک الا الدعاء, اس بندے کو بخش دے کہ جس کا کوئی سرمایہ نہیں ہے سوا دعا کے. لا یغفر, اغفر لمن لا یملک الا الدعاء, اس کو بخش دے کہ جس کا کوئی سرمایہ نہیں ہے سوا دعا کے. اغفر لمن لا یملک الا الدعاء فانک فعال لما تشاء, اس لیے کہ تو وہی کرتا ہے جو چاہتا ہے. یا سری الرضا, اغفر لمن لا یملک الا الدعاء فانک فعال لما تشاء. اس کے بعد آپ نے پھر آواز دی, یا سابغ النعم, اے نعمتوں کی بہتات کرنے والے, اے نعمتوں کو درجہ تمام پر نازل کرنے والے, سابغ النعم, یہ لفظ پھر سابغ, سین الف بے غین, یاد رکھیے. ابھی قرآن مجید کی آیت پڑھتا ہوں, یا سابغ النعم یا دافع النقم, اے بلاؤں کو دور کرنے والے, یا نور المستوحشین فی الظلم, اے اندھیروں میں وحشت کھانے والوں کو بچانے والے, یا عالما لا يعلم, اے وہ عالم کہ جس کو سکھانے کی ضرورت نہیں, صل علی محمد و آل محمد. دعائے کمائل کا انجام, ساری دعا کا انجام, پروردگار رحمت نازل کر محمد و آل محمد. انہی تقریروں میں کبھی عرض کیا ہے, ظاہر ہے کہ میرے لیے کوئی خجالت نہیں اگر میں اس فکر کو پھر دہراؤں یا اس پیغام کو پھر دوں. وہ یاد رکھیے, شب جمعہ ہونے کی وجہ سے عرض کر رہا ہوں کہ بہترین زندگی بندگی, خلاصہ بندگی دعا, اور خلاصہ دعا روح دعا جان دعا درود آل محمد. اس
کوتاہی نہ کی جائے, اور اس میں کسی فرقے کا سوال نہیں ہے. میں اگر کہتا ہوں محمد و آل محمد, کوئی اور کہے محمد و آل محمد, مجھے اعتراض نہیں ہے. اپنی اپنی روش ہے, اپنا اپنا طریقہ ہے, اپنے اپنے قواعد پر عمل ہے. تو اس طرح سے اگر آپ چاہتے ہیں تو اسی طرح سے, مگر یہ کہ کوئی پیچھے نہ ہٹے. معصوم نے کہا اور خوب کہا, اور اس کو دلوں پہ کندھا کر لیجئے. ارشاد فرمایا کہ مال کا صحیح طور پر نہ خرچ کرنے والا بخیل ہے, دوسروں کو خرچ کرتے ہوئے نہ دیکھنے والا اور زیادہ بخیل ہے. اور اس کے بعد اگر کسی کے صرف کا تذکرہ سن کر کننے والا اور زیادہ بخیل ہے. فرمایا مگر ان سب سے زیادہ بخیل وہ ہے جو آل محمد پر درود نہ بھیجے. وہ احسانات جو ہم پر ہیں اس گھرانے کے, اس کا کچھ اندازہ جو اپنی مرتبہ کا احسان ہے, جو راہ ہدایت ہم کو دکھلائی گئی, ہم کو جن ظلمتوں سے بچایا گیا, ہم کو جن نقم سے ہٹایا گیا, ہم کو جن نعم سے دوچار کیا گیا, ہم اس کے لیے کیا ہدیہ پیش کر سکتے ہیں؟ بس یہی کہ بار بار رحمت طلب رہیں اللہ سے. اور اس لیے نہیں کہ اپنا دل چاہتا ہے, بلکہ اس لیے کہ سورہ احزاب میں آیہ درود موجود ہے. تو سورہ دعائے کمائل کو ختم کیا ہے درود سے. یا سابغ النعم یا دافع النقم, اے نعمتوں کو فراوان نازل کرنے والے, اور اے سزاؤں کو دفع کرنے والے. نعم کی ضد نقم, نعمت کی ضد نقمت. اور اس طرح سے ایک اور منزل ہے جہاں ابھی جیسا کہ عرض کیا سابغ النعم, ذرا اس لفظ سے بھی غور کیجئے. اور میں چاہتا ہوں کہ کل کی فکر سے آپ ملحق رہیں تاکہ میرے کل کے جملے بھی آپ کے دل و دماغ میں رہیں. الم تروا, سورہ لقمان 31واں سورہ قرآن کا, سورہ روم کے بالکل بعد. الم تروا ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, تم نے دیکھا کیا؟ تم نے نہیں دیکھا کیا؟ تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے تمہارے لیے زمین و آسمان میں جو کچھ ہے ان سب چیزوں کو مسخر کر دیا. یہ تمہارے اختیار میں, یہ تمہارے اختیار میں. اگر راہیں پیدا کرو تو زمین و آسمان کی ہر چیز پر قابو پالو, ہمارے خزانے میں کمی نہیں ہوگی, ہمارے خزانے میں کمی نہیں ہوگی. مسخر کر دیا. الم تروا ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, تمہارے لیے اللہ نے کیا تم نے نہیں دیکھا کہ مسخر کر دیا ہے آسمانوں اور زمینوں کی ہر شے کو. وہ ازبغ علیکم الف سین بے غین, وہ ازبغ علیکم نعمہ ظاہرتا و باطنا, اور اپنی نعمتوں کو فراوان تم پر نازل کیا, وہ ظاہری نعمتیں ہوں یا باطنی نعمتیں. ازبغ علیکم
نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً, نعمت وہ ظاہر ہو کہ باطن ہو, نعمتوں کی فراوانی ہے. اسبغ علیکم النعم سے معصوم نے دعا میں یہ لفظ نکالا, یا سابغن نعم, یا سابغن نعم, اے مسلسل نعمتوں کے نازل کرنے والے, مسلسل نعمتوں کے عطا کرنے والے, اے بغیر حق کو استحقاق نعمتوں کے دینے والے, تیری ہی بارگاہ میں میں ملتجی ہوں کہ نقم کو دفع کر دے, بلاؤں کو دفع کر دے. تو اب گفتگو اس منزل پر آئی کہ یہ نعم ہے یا نقم ہے. نعم کی ضد نقم ہے, یعنی یا عطا ہے یا سزا ہے, یا عطا ہے یا سزا ہے, یا دین ہے یا سلب ہے. تین لام پہ چھین لے, چھین لے. تو اب نعمت پر چونکہ گفتگو ہے اور ہم نے پہلے اس لفظ کو شروع کیا ہے, اس لیے اس لفظ کو ذرا اور آگے بڑھائیں. کیا کوئی شخص ایسا بھی ہے جو نعمت الہی کو نہ جانے؟ کوئی ایسا بھی شخص ہے جو نعمت الہی کو نہ پہچانے؟ ہر ایک کا دل جانتا ہے کہ ہر آن نعمت ہے, ہر سانس نعمت ہے, ہر نفس نعمت ہے, ہر قدم نعمت ہے, جی رہا ہے نعمت ہے, بول رہا ہے نعمت ہے, سن رہا ہے نعمت ہے, چکھ رہا ہے نعمت ہے, ہر منزل پر نعمت, ہر منزل پر نعمت. مگر احساس نعمت کا نہ ہونا, احساس نعمت کا نہ ہونا تغیر نعمت کا ہونا. ارشاد فرمایا کہ سورہ نحل یعرفون نعمت اللہ, میں اس آیت کو بار بار ان مجلسوں میں پڑھوں گا, یہ آیت میری مرکزی فکر ہے, اس آیت سے میرا مرکزی فکر کا تعلق ہے. یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونها, یہ جانتے ہیں کہ اللہ کی نعمت کیا ہے پھر بھی انکار کر رہے ہیں. یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونها واکثرهم الکافرون, اس لیے کہ ان کی اکثریت کافر ہے. سورہ نحل 16 سورہ. یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونها, جان کر انکار کر رہے ہیں, پہچانتے ہیں کہ نعمت کیا ہے, پہچانتے ہیں کہ آغاز نعمت کیا ہے, پہچانتے ہیں کہ سلسلہ نعمت کیا ہے, پہچانتے ہیں کہ اتمام نعمت کیا ہے, پہچانتے ہیں کہ نعمتیں کس دن ختم ہوئی, پہچانتے ہیں کہ دین کس دن کامل ہوا, پھر بھی انکار کرتے ہیں, اس لیے کہ اکثریت کافر. نعمت اللہ ثم ینکرونها, اللہ کی نعمت کی معرفت ہے, یہ نہیں کہ نادان ہے, یہ نہیں کہ پہچانتے نہیں ہے, جانتے ہیں انکار کرتے. ینکرونها, اور وہی وجہ بتلا دی, وہ اکثرهم الکافرون, اسی لیے عنوان ہے کفران نعمت. اکثرهم الکافرون اسی لیے عنوان کفران نعمت, ظاہر ہے کہ یہ عنوان اپنی عمومیت کی وجہ سے سمجھدار اور ادبی حلقوں میں ایک خاص جگہ پیدا کر لے گا, بشرطے کو اس کا غور کیا جائے اور یہ پہچان لیا جائے کہ یہ واردات ہیں. کفران نعمت یہ واردات ہیں,
کہ اگر ہم نے نعمت کا کفران کیا تو نعمت کیسے سلب ہوتی ہے، اسی تجربے سے اب ہم گزر رہے ہیں، اسی تجربے سے ہم گزر رہے ہیں۔ نعمت کا کفران ہوا زوال نعمت، نعمت کا کفران ہوا سلب نعمت، نعمت کا کفران ہوا تغیر نعمت۔ اب فریاد ہی فریاد ہے، فریاد ہی فریاد ہے، تو ظاہر ہے کہ شکوہ اللہ سے تو نہیں ہے، شکوہ اللہ سے تو نہیں ہے، کفران نعمت ہے۔ اور کفران نعمت میں تغیر نعمت ہے، زوال نعمت ہے، سلب نعمت ہے۔ یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونہا، اللہ کی نعمت کو پہچانتے ہیں پھر انکار کرتے ہیں۔ کتنی نعمتیں، کس کس نعمت کا ذکر کیا جائے، حواس کا ذکر کیا جائے، ظاہر ہے کہ حواس ظاہری دیے، آپ کا سامعہ، باصرہ، شامہ، ذائقہ، لامسہ، حواس باطنی دیے، کہ ایک مرکز پر آ کر یہ سارے حواس اپنے نتائج کو پیش کریں اور وہ مرکز کسی نتیجے پر پہنچے، پھر واہمہ بھی ہو، اس میں تخیل بھی ہو، قوت متخیلہ بھی ہو، یہ سارے حواس، اور پھر یہ نظام ہضم انسان کا جو اپنے اختیار میں نہیں ہے، کس کس نعمت کا تذکرہ کیا جائے۔ بات لطیفہ تکائی، لطیفہ گوئی کی عادت نہیں ہے، مگر مجھے چونکہ اپنی منزل پر آنا ہے اس لیے عرض کروں کہ بادشاہ نے، نام آپ کو معلوم ہے، بیربل سے پوچھا ایک مرتبہ باتیں کرتے کرتے، بیربل یہ ہماری ہتھیلی میں بال کیوں نہیں ہے؟ اپنے ہاتھ کو دیکھ کر کہا ہماری ہتھیلی میں بال کیوں نہیں ہے؟ کہا حضور آپ اتنا دیتے ہیں، اتنا دیتے ہیں روزانہ، اس ہاتھ سے اتنا دیتے ہیں کہ دیتے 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 یہ بال گر گئے۔ تو کہا بیربل تمہاری ہتھیلی پر کیوں نہیں ہے؟ کہ حضور میں نے حضور سے اتنا لیا اتنا لیا اتنا لیا کہ لیتے لیتے یہ بال سب گر گئے۔ بیربل یہ لوگ جو کھڑے ہوئے ہیں ان کی ہتھیلیوں میں کیوں نہیں ہے؟ کہا حضور ان کو نہ دینا ہے نہ لینا ہے، کافی افسوس ملتے ملتے ان کے پاس۔ کافی افسوس ملتے ملتے یہ بال۔ تو بادشاہ نے پوچھا بیربل سے، بیربل کے لیے جواب کوئی نہیں تھا۔ حکیم آیا یونان سے، صادق آل محمد کی خدمت، گفتگو کی اور یہ کہتے ہوئے کہا کہ فرزند رسول علم امامت کے ساتھ اگر علم طب بھی آپ کو مل جاتا تو پھر کیا بات ہوتی؟ آپ نے فرمایا کیا منشا ہے تیرا علم طب سے؟ کیا منشا ہے؟ اور کے ساتھ ہی آپ نے مسلسل سوالات کہ پیشانی کا بال کیوں نہیں، کانوں میں تلقی کیوں ہے، ناک میں شوریت کیوں ہے، آنکھوں میں مسلسل نمی کیوں ہے، منہ کا مزہ اس طرح سے کیوں ہے، ہتھیلی پہ بال کیوں نہیں ہوئے؟ اس نے کہا فرزند رسول زندگی بھر نہیں پہنچا، زندگی بھر نہیں سوچا۔ کہا پھر تو ہم کو طب پڑھانا چاہتا ہے؟ بہرحال آپ قریب میں اس پورے واقعے کو کسی کتاب میں ملاحظہ فرمائیں گے، آج میں صرف اسی جملے پر ہوں تاکہ مجھے اپنے منزل پر آ جاؤں۔ اس نے عرض کیا فرزند رسول ہتھیلی پہ بال کیوں نہیں؟ ارشاد فرمایا کہ نظر کے لیے مرکز ہے آنکھ، سماعت کے لیے مرکز ہے کان، ذائقے کے لیے مرکز ہے زبان، بالکل اسی طرح لمس کے لیے، چھونے کے لیے مرکز ہے ہاتھ۔
अगर इसमें बाल हो जाते तो गर्मी सर्दी सख्ती और सर्दी का कोई एहसास नहीं होता, कुव्वत लामसा खत्म हो जाती, इसलिए बाल नहीं रखे जाते। तो आपने देखा कि सर से लेके पांव तक हिकमतें ही हिकमतें हैं खिलकत इंसान, मगर किसी मंजिल पर भी नजर उठी और नेमत का एहसास हुआ, कान में आवाज आई नेमत का एहसास हुआ, आपने किसी को महसूस किया सख्ती को नरमी को नेमत का एहसास हुआ नहीं, कायम मिनायतिन यमुरून अलैहा वहुम अनहा मोरदून, जमीन और आसमान में कितनी आयतें हैं कि जिससे ये गुजर रहे हैं मुंह मोड़कर और उससे एराज करते हैं, रुकते नहीं हैं, गौर नहीं करते हैं, यहां तो सिर्फ सरसरी नजर है, सरसरी नजर है, फिक्र नहीं है, सरसरी नजर इल्म नहीं है। किसी गुजरते हुए इंसान का किसी गुजरती हुई चीज को एक मरतबा देख लेना, एक खास वक्त में एक खास मकान में एक खास जबान जमान में किसी शय का देख लेना इल्म नहीं है। न इल्म की यह तारीफ है, इल्म की तारीफ यह है कि इंसान रुके ठहरे गौर करे, इनो लिम को देखे, उसके कैफो कम को देखे, उसके आयना व मता को देखे, और उसके बाद ये अंदाजा करे कि आगाज क्या है अंजाम क्या है इसकी जिद क्या है इसकी इब्तिदा क्या है इंतहा क्या है, और वहां से फिर उसके बाद इल्म का आगाज करे, और उसके बाद तमीज पहले पैदा करे कि दूसरी चीजों से और इस चीज में तमीज क्या है। तो कितनी नेमतें हैं सुबह से शाम तक जो आपको अता होती हैं, मगर कभी किसी मौके पर भी आपने ये सोचा कि ये मकाम शुक्र है। मैं अपने टेलीकास्ट में शाम गरीबा की इसी तरफ इशारा कर रहा था, अरे बंदगी का तकाजा तो यह हर सांस में सजदा हो, यही कह रहा हर सांस में सजदा हो, मालिक तेरा शुक्र, मालिक तेरा शुक्र, ताकि नेमतों का एहसास इंसान को मैसर हो जाए और कोई काम इंसान उससे हो सके या ना हो सके, मगर यही काम कुछ कम है, यही काम कुछ कम है। अरे यही वो मंजिल है जहां इमाम को सज्जाद का, इतने सजदे किए कि इमाम मासूम को सज्जाद कहा, एक मुस्तकिल गुफ्तगू है, मुस्तकिल गुफ्तगू। बहरहाल वो बहस ये थी कि उसने अलम तरव अन्नल्लाह सक्कर लकुम मा फिस समावाती व मा फिल अर्ज, कि उसने मुसक्कर किया तुम्हारे लिए आसमानों में और जमीनों में हर शय को, क्या तुमने नहीं देखा। वो अजबगा अलैकुम नेअमहु ज़ाहिरतन व बातिना, और उसने अपनी नेमतों को तुम पे नाजिल किया जो जाहिर भी हैं बातिन भी हैं। अभी तक तो हम जाहिरी नेमतों का जिक्र कर रहे थे, अभी बातिनी नेमतें क्या है, ख्याल की नेमत क्या है, शऊर की नेमत क्या है, फिक्र की नेमत क्या है, एहसासात की नेमत क्या है, इंसान के जज्बे बातिन की नेमत क्या है, मवद्दत की नेमत क्या है, मोहब्बत की नेमत क्या है, किसी से नफरत की नेमत क्या है, किसी से दिल जाने की नेमत क्या है। आपने गौर ही नहीं किया, आपने गौर तो ये नेमत बातिनी है, नेमत बातिनी है, और ये सब परतवे रहमत, उसकी रहमत है। तो अब तो कल के जुमले को दोहराऊं कि देखो देखो दुनियावी जाहिरी तरक्कियों पर नजर डालकर और उससे मुतहय्यर होकर कि ये चांद में गए, ये आसमानों पर उड़ गए, ये अब मरीख में जा रहे हैं, ये अब आफ्ताब की हकीकत का पता चला रहे हैं,
इन तमाम हकायक को देखकर दीन को न भूलो, दीन का मजाक न उड़ाओ, दीन को खिलौना न बनाओ। देखो दीन मुस्तकिल्लात अक्लिया की जान है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, एक ऐसी सदाकत है कि जिस सदाकत के साथ हमको राह हकीकत मिलती है। इसलिए ये जरा जरा सी बात पर अगर दुनिया दीन से बेजार हो जाए, बहुत गौर से सुनिए, मैं सिलसिले फिक्र मेरा, अगर जरा जरा सी बात पर दुनिया दीन से बेजार हो जाए और दुनिया का शुमाली हिस्सा पूरा अगर खुदा के वजूद का इनकार कर दे, और अगर दुनिया का, हमारी दुनिया का मशरिकी हिस्सा खुदा के वजूद से इनकार कर दे और कह दे कि खुदा है ही नहीं, और इस तरह एक जगह के 64 करोड़ और एक जगह के 42 करोड़ इंसान अगर खुदा के वजूद का इनकार कर दे कि देखो हमने ये तरक्कियां की, तो उनके वजूद का इनकार हमारे लिए इनकार मजहब की कोई दलील नहीं है। कि उन्होंने इनकार किया, हम भी इनकार कर दें, आप क्यों इनकार करें, आप क्यों इनकार करें। उन्होंने इनकार किया, इसलिए इनकार किया कि उनकी नादानी है, बेइल्मी है। उन्होंने ये सोचा कि मजहब हायल है उनकी राह में, और बराबर सोचा इस वास्ते कि उनकी नजर बाइबिल पर थी जिसमें मुशाहिदे की इजाजत नहीं थी, उनकी नजर तौरात पर थी जिसमें यह लिखा हुआ नहीं था कि हमने जमीन और आसमान को तुम्हारे लिए मुसक्कर कर दिया है। अगर कुरान को वो पढ़ते कि जमीन और आसमान को हमने तुम्हारे लिए मुसक्कर कर दिया है और इसके बाद भी मजहब का इनकार करते तो हम उनको भी काफिर कहते, और अगर आप तो इनकार करें तो वह भी काफिर। बहरहाल बहरहाल ये वो मंजिल है कि जहां एक मरतबा फिर गौर करें और सरसरी न गुजरें। इब्तिदा साइंस की, आगाज साइंस के लिए मुशाहिदा है, ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन नहीं है तो साइंस ही नहीं। हर चीज में ऑब्जर्वेशन, कोई इल्म हो पहले ऑब्जर्वेशन, फिर उसके बाद एक्सपेरिमेंट। बाइबिल ने खास तौर पर कहा है कि कायनात की चीजों को टटोलने की जरूरत नहीं, कायनात की चीजों को ढूंढने और तलाश करने और तफहुस करने की जरूरत नहीं, नहीं। यहां तक कहा ओल्ड टेस्टामेंट में कि जो किताबें मजहबी लिखी जा चुकी हैं उसको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं, और कुरान आया तो आगाज ही ये कि पहले कलम से इल्म हासिल करो, अल्लमा बिल कलम, अल्लमा अल इंसान मालम या आलम, और उसके बाद एक मतलब सूरह आराफ में कहा अवलम यंजुरूफी मलकूत समावात वल अर्ज़, क्यों ये ऑब्जर्व नहीं करते, क्यों ये मुशाहिदा नहीं करते माहियत कायनात, माहियत कायनात पर क्यों मुशाहिदा नहीं करते, मलकूत होल्ड, मलकूत कंट्रोल, मलकूत एक चीज का दूसरी चीज से रब, और इस तरह कायनात का रबते बातिनी मलकूत। अगर इस जुमले को आप समझे तो वाकई आयत मौजजा है, वाकई आयत मौजजा है। अवलम यंजुरूफी मलकूत इस समावासी वल अर्ज, क्यों ये ऑब्जर्व नहीं करते, क्यों ये मुशाहिदा नहीं करते हमारे होल्ड में, हमारे इस इर्तबात बाहमी में, एक शय को दूसरे शय से जो रब्त है इसको क्यों नहीं देखते। वन असा अन यकून, अगर इन्होंने मुशाहिदा नहीं किया, कद इक्तरब अजलहुम, अगर इन्होंने मुशाहिदा नहीं किया समझ लो इनकी मौत आ गई,
فَبِعَيَّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ, اس کے بعد کون سی کتاب آنے والی ہے, اس کے بعد یہ کس کتاب پر ایمان لائیں گے. تو یہ آخری کتاب تھی جس نے آبزرویشن کی دعوت دی, اور ہم متاثر ہو گئے کائنات کے انکشافات اثریہ سے, اور ہم نے یہ سوچا کہ اب دین کہاں ہے. تو آپ نے کیا کیا, دیکھیے بار بار جو بحث چھڑی ہوئی, آپ نے کیا کیا, انکشافات اثریہ اور معلومات جدیدہ کو دیکھ کر آپ نے مرکز نعمت کا انکار کر دیا. یہ بحث ہے, دیکھیے, ارے مرکز نعمت کا انکار کر دیا. دین, دین جو مسلسل نعمت بن کر آیا. نوح کے پاس کچھ نعمت تھی, ابراہیم کی منزل پر آیا تو نعمتیں اور زیادہ ہوئی, موسیٰ کے پاس کچھ نعمتیں اور زیادہ ہوئی, عیسیٰ کی منزل آئی تو نعمتیں اور زیادہ ہوئی, ختمی مرتبت کی منزل آئی تو اور نعمتیں زیادہ ہوئی, اور جب دنیا سے جانے لگے تو اس دن آواز آئی آج دین کامل ہوا, آج نعمتیں پوری ہو گئی. اتمام نعمت دین سے, دین سے, اور متمم نعمت دین کا عطا کرنے والا, نعمت کو اتمام پر پہنچانے والا دین بخشنے والا ہے, جس نے ہم کو ایک دین عطا کیا, جس نے ہم کو دین عطا کیا. اور دین سے روگردانی, مذہب سے بیزاری, وہ بے اعتباری ہے خود اپنی ذات میں, کہ جہاں انسان کو اب اپنا آپ بھروسہ نہیں رہا, اور وہ یہ اندازہ نہیں کرتا ہے کہ میں نے کس چیز کا انکار کیا, میں نے کس چیز کا انکار کیا. دیکھیے دین کو باقی رکھنے میں اور دین کا انکار کرنے میں کیا فرق ہے, دین کے انکار کرنے میں اور دین کو باقی رکھنے میں کیا فرق ہے, وہ صرف اتنا فرق ہے. کل میں نے وعدہ کیا تھا, آج پھر ایک آیت پہلے سے, مثل کلمت خبیثت کشجرت خبیثت اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار, کلمہ خبیثہ کی مثال اس درخت خبیث کی ہے کہ جس کی جڑیں اب زمین میں نہ ہو بلکہ اس نے اپنی جڑوں کو زمین سے ہٹا لیا ہو, ما لها من قرار جس کو کوئی قرار ہی نہ ہو, آج یہاں کل رہا. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, اب اس کے بعد کی آیت یہ ہے سورہ ابراہیم میں, خدا صاحبان ایمان کو قول ثابت سے ثبات دیتا ہے. تو آپ معلوم ہوا کہ دین سے انکار بے قرار رہنے کی دلیل ہے, کہ اب اس کو قرار نہیں ہے, جس کا دین نہیں ہے, جس کا دین نہیں ہے نہ اس کا قول ہے نہ اس کا قرار ہے. دین ہی نہیں ہے تو قرار کہاں ہے, اور جہاں دین ہے وہاں اعتماد, وہاں اعتماد, وہاں نفس میں قوت ہے, وہاں دل میں طاقت ہے. میرا بھی کوئی ہے بھائی, تھوڑی دیر کے لیے, تھوڑی دیر کے لیے, قبل اس کے کیا آپ کوئی فیصلہ کر لیں میرے اس جملے پر, تھوڑی دیر کے لیے خاکم بدہن میری زبان جل جائے, لیکن میں کیا کروں, جب مثال میں یہ کہنا پڑے تھوڑی دیر کے لیے, اگر کوئی ہے ہی نہیں خالق کائنات معاذ اللہ خاتم بدہن, پھر بھی اگر دل اس بات پہ اڑ گیا ہے کہ کوئی ہے میرا وارث تو وہ کسی لڑائی میں پیچھے نہیں آ جائے گا. تھوڑی دیر اگر مان لیا جائے کہ نہیں ہے مگر کسی کے دل کو یقین ہے کہ ہے, تو ایسے بڑھتے ہوئے قدم پیچھے نہیں ہٹتے, اس لیے کہ قرار ہے, رسوخ ہے, جڑیں مضبوط ہیں. مالک اشتر ما
मालिक अश्तर ने अमीर मोमिन से पूछा कि मौला एक बात अर्ज करूं। और मैं क्या कब्बे शयिन जफर ताला लकरान, क्या बात है कि आप हर पहलवान पे काबू पाते हैं। देखिए मालिक पूछ रहा है अपने मौला से, आला लखरान आपने अपने हम असर पहलवानों पर किस तरह काबू पाया। अब मौला मालिक को जवाब दे रहे और मौला का जवाब जाहिर दायमी है, वक्ती नहीं है, यानी हुज्जत उस दौर के लिए है, आज भी है और मेरी तकरीर के लिए भी हुज्जत है। याद फरमाया मा लकीतु अहदन इल्ला आननी नफ्सहु अला कत्लिही, मेरे मुकाबिल में कोई पहलवान नहीं आया मगर जब आया तो मैं देखा कि उसका सरासरे वजूद मुझे दावत दे रहा है कि या अली मुझे कत्ल कर दे। भाई इस जुमले को फिर सुनिए, मा लकीतु अहदन इल्ला आननी नफ्सहु अला कत्ले, मैंने किसी से मुकाबला नहीं किया मगर जो सामने आया खुद उसके नफ्स ने मेरी इहानत की, इसलिए कि उसको करार नहीं था, अली को करार था। उसको करार नहीं था, मुझे करार था। इसलिए साइकोलॉजिकली हर आने वाला मेरे सामने शिकस्त खुर्दा था। एक एक जंग क्या तस्करा हो, मरहब तो भागते हुए वापस आया था ना, ये सुन गए कि नाम क्या है तो आपने कहा था सम्मतनी उम्मी हैदर, मेरी मां ने मेरा नाम हैदर रखा। नारे हैदर नवाए बुजरत इकबाल, नारे हैदर नवाए बुजरत गर्च अज हल्क बिलाल ओ कंबरत। अब बिलाल पुकारे या अली या कंबर पुकारे या अली, ये बुजर की आवाज है जो चली आ रही है। नारे हैदर नवाए बुजरत गर्चर हल्के बिलालो कंबर दानिशे अफरंगियां गारत गरी, दानिशे अफरंगियां गारत गरी, ये मगरबी ममालिक की सियासत सिवा लूट खसूट के कुछ नहीं है। दैर हाओ दैर हाओ ये पुतखाने ये गिरजा ये कलीसा, दैर हाओ खैबर शुदस बेहैदरी, कोई हैदर नहीं है इसलिए हर दायर खैबर बना हुआ। दायर हाओ खैबर शुदस बेहैदरी दानिश अफरंगियां मुगारत गरी, नारे हैदर नवाए बुजरस गर्चे हल्के बिलालो कंबरस। तो आप मतनी उम्मी हैदरा, मेरी मां ने मेरा नाम हैदर रखा, ये सुनते ही वो पलटा वो चला, मगर जो ज़ुर्रियत आदम को बहकाने का वादा करके चला था वो रास्ते में मिल गए। और इसी तरह वो मिलता है, उसने मिलकर कहा कहां चला, काम मुझे कह दिया था पहले ही से कह दिया गया था कि हैदर के हाथ से मैं मारा जाऊंगा इसलिए जा रहा हूं। का एक नाम के बहुत से होते हैं, एक नाम के बहुत से होते हैं। अली फरमाते हैं मेरे मुकाबिल कोई आया नहीं, खुद उसके नफ्स ने मेरी मदद की।
میری مدد کی کہ یا علی مجھے قتل کر دے, اس لیے کہ قرار نہیں ہے, قرار نہیں ہے. عمر ابن عبدالعود خندق کا میدان, علی کی صورت دیکھی دل گھبرایا, دل گھبرایا. اتنا بوڑھا پہلوان, اتنا نبرد آزما پہلوان, جو بچے شتر کو سپر بنا لے ڈاکوؤں کے مقابل میں. اس نے کہا کہ نام معلوم ہوا تمہارا, تمہارا نام علی ہے, تم ابو طالب کے بیٹے ہو, تمہارے باپ سے میری ملاقات تھی, میرا دل چاہتا ہے کہ میں ابو طالب کے بیٹے کو قتل نہ کروں, میرا دل چاہتا ہے کہ میں ابو طالب کے بیٹے کو قتل نہ کروں, تم چلے جاؤ. اور ابو طالب نے کبھی کسی پہ حملہ نہیں کیا. آپ کو معلوم ہے کیا جواب دیا عمر ابن عبدالعود کو میرے مولا نے؟ جواب دیا, ابو طالب میرے پدر گرامی کو حکم قتال نہیں تھا, علی کو حکم قتال ہے. ان کو حکم قتال نہیں تھا, مجھے حکم قتال ہے ہاں مقابل میں. اور میں سات سپہ سالار قتل کر دیے علی نے, جو مقابل میں آیا مارا گیا. حنین کی لڑائی کبھی تفصیل سے, ہر منزل پر یہی ہوا جو سامنے آئے. اس نے خود دعوت دی کہ آؤ علی, آؤ مجھے قتل کرو. کیوں؟ اس لیے کہ ادھر قرار نہیں ہے, اس لیے کہ کلمہ خبیثہ کو قرار نہیں ہے, شجرہ خبیثہ کو قرار نہیں ہے, اور ادھر کلمہ طیبہ ہے. شجرہ طیبہ ہے. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلھا ثابت وفرعها فی السماء. اس کی جڑیں زمین میں ہیں, ڈالیاں آسمان میں ہیں, اب اس کے مقابل کون آئے؟ ان بلندیوں کے مقابل کون آئے؟ گفتگو ختم ہو گئی, آج کا وقت ختم ہوا. ایک بات اس سلسلے میں, ظاہر ہے اتنی لڑائیاں تھیں, 87 غزوات تھے, اتنے بڑے بڑے ہنگامے تھے. قوم کے نوجوان سن رہے ہیں, کبھی آپ نے غور کیا؟ میں نے پوچھا تھا شاید محرم کی کسی تقریر میں یا اس سے پہلے کہ کیا خیال ہے کہ تاریخ کا دھارا کیا ہوتا, تاریخ کس رخ پہ جاتی اگر علی کسی جنگ میں قتل کر دیے جاتے. دیکھیے کسی منزل پر لڑائی جمل کی ہو رہی تھی, وہ قیامت کے لڑائی سامنے, ہر طرف سے برابر داہنے بائیں ہر طرف سے مقابلہ ہو رہا تھا. کسی طرف سے کوئی نقصان اگر امیر المومنین کو پہنچتا, زخمی ہو کے اگر انتقال فرماتے تو, صفین میں انتقال ہو جاتا تو, تاریخ کا دھارا آپ کو کدھر لے جاتا؟ پہلوانوں پر غلبہ پانے والا علی سجدہ طاعت میں جان دے تو وہ بھی ایک ایسی فضیلت نکالے کہ ہمارے لیے نعمت بن جائے. وہ ذکر بھی نعمت ہے کہ میرا مولا وہ ہے کہ کعبے سے چلا ہے کوفے کی مسجد تک. یہ معراج جسمانی ہے, یہ معراج جسمانی ہے کہ خانہ حق سے خانہ حق تک. یہ زندگی کا کمال. علی اس نام ہی میں علو ہے, اس نام ہی میں بلندی ہے, یہ نام ہی ایسا بے خوف اور بے خطر انسان کو رکھتا ہے کہ اس کا کوئی اندازہ نہیں ہے. اب یہ علی ہو یا علی اکبر, یہ علی ہو یا علی ابن الحسین, سنیں گے آپ تقریروں میں. علی اکبر نے کہا, بابا کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کہاں بیٹے ہم حق پر ہیں. کہا, بابا پھر ہم حق پر ہیں تو ہم کو موت سے کیا ڈر ہے, ہم کو موت سے کیا ڈر ہے. ظاہر ہے میں محرم کی 22 تاریخ کو شہادت علی اکبر تو نہیں پڑھوں گا, مگر میں بتلاؤں گا کہ کیا نقوش علی اکبر نے دلوں پر چھوڑے. ماں کی خدمت میں آئے باپ کے حکم سے,
तो अम्मा ने इतना कहा, मैं समझ गई मेरे लाल कि तुम रुख्सत के लिए आए हो, मैं समझ गई। अली अकबर 18 बरस के लाल को किस तरह से कोई मरने की इजाजत है? अम्मा एक फैसला करें, कयामत का मैदान में मेरी दादी फातिमा जहरा के सामने जब उम्मे फरवा जाएंगी और ये कहेंगी कि मैंने कासिम को पेश किया, जब मेरी फूफी जाएंगी और कहेंगी मैंने औनो मोहम्मद को पेश किया, और जब आप जाएंगी और आपसे पूछेंगी क्यों उम्मे लैला तूने अली अकबर को अजीज किया, तो क्या जवाब दोगी? इतना सुनना था कि खड़ी हो गई और कहा, जाओ मेरे लाल, अल्लाह के हवाले, मेरे लाल जाओ अल्लाह के हवाले किया। रुख्सत करने को तो रुख्सत कर दिया, रुख्सत करने को तो रुख्सत कर दिया, लाज भी बेटे की खेमे में नहा सकी। हुसैन इब्ने अली ने इम्तिहान लिया, उम्मे लैला दिल पर दाग है, दाग सख्त है। कुछ बीबियां हैं जो बाद करबला कभी साये में ना बैठी, कुछ बीबियां हैं जो बाद करबला कभी छत के नीचे नहीं गई। एक हुसैन की बहन ज़ैनब, एक बीबी जिसके 4 जवान बेटे मारे गए, उम्मुल बनीन, तीसरी बीबी जो फकत 1 ही साल जिंदा रही, उम्मे रबाब, और चौथी बीबी उम्मे लैला जो कभी साए में नहीं बैठी और हमेशा घर के सहन में बैठती और सुबह से शाम तक नौहा कर नाला कर। रावी कहता है कि मैं नौवारिस था मदीने में और बनी हाशिम के महल्ले से गुजर रहा था कि मेरी सवारी रुक गई, मैंने अपनी सवारी को ताजियाना लगाया कि वो आगे बढ़े, देखा सवारी बढ़ती नहीं है, मैंने उतर के देखा उसकी आंखों से आंसू जारी, मैंने गौर किया तो देखा एक मकान से आवाज आ रही है, वलदी अली। मैं परेशान हो गया, देखा पर्दा उठा, एक कनीज बाहर निकली, मैंने कहा कनीज बतला ये कौन बीबी रो रही है? तो उसने कहा तू नौवारिस है? कहां का तुझे नहीं मालूम ये उम्मे लैला है जो अली अकबर को। हुसैन